बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अरशद सलीम। आज 27 फरवरी है। 27 फरवरी पाकिस्तानी तारीख़ का इंतहाई अजीम दिन, इंतहाई सुनहरे अल्फाज वाला दिन। पाकिस्तान के पास्ट की हिस्ट्री को अगर देखा जाए तो इस जैसा दिन बहुत कम पाकिस्तानी तारीख़ में आया है। इस बाबत भी आज की वीडियो में कुछ चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। सेकेंडली, महमूद ख़ान जो पाकिस्तान का एक इंतहाई खूबसूरत प्रोविंस सूबा KPK, उसका CM है। उसके और फवाद चौधरी साहब के बीच में एक गुफ्तगू रिकॉर्ड हुई थी, एक वीडियो वायरल हुई है मुबशर लुकमान साहब के बाबत। उसके बारे में कुछ गुफ्तगू हुई है, वो भी आप लोगों के साथ कुछ डिटेल हम शेयर करेंगे इस वीडियो में। और DG IAS प्यार साहब, इफ्तिखार साहब जो है, उसने आज इस सीट को ज्वाइन करने के बाद, इस डिजिग्नेशन पे आने के बाद आज जो है ना, उसने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इंतहाई दबंग स्टाइल में, इंतहाई खूबसूरत अल्फाज के चुनाव के साथ। वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले रिक्वेस्ट है कि अगर अब तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी वीडियोज़ आप लोगों तक बर वक्त पहुँच सके, आप लोगों के पास नोटिफिकेशन आ सके। अगर हमारी वीडियोज़ आप लोगों को पसंद आती है तो काइंडली रिक्वेस्ट है कि इसको ज़रूर सब्सक्राइब, जो लाइक का बटन है उसको ज़रूर प्रेस करें। सबसे पहले बात करते हैं 27 फरवरी। पिछले साल 2019 को हमारा दुश्मन मुल्क इंडिया, वो इंतहाई तकब्बुर में, गरूर में आकर, क्योंकि उन लोगों के जहनों में ये था कि पाकिस्तान एक छोटा सा मुल्क है और हम बहुत बड़े मुल्क के मालिक हैं और हमारे पीछे इसराइल और अमेरिका जैसा सुपर पावर जो है वो हमारे पीछे खड़े हैं, तो हम जो है ना पाकिस्तान को शिकस्त दे सकते हैं, पाकिस्तान पे प्रेशर मज़ीद से ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं। ये एक गलती की, क्योंकि ऑलरेडी मोदी जो है ना एक गेम खेल रहा था और गेम ये थी कि इलेक्शन आने वाले थे इंडिया में, और जब भी इंडिया में इलेक्शन आने वाले होते हैं तो वो जो है ना पाकिस्तान पे इस तरह की दरअंदाजियाँ और गलत बयानात और इस तरह की चीज़ें ज़रूर करते हैं। और स्पेशली अभी जो ये पार्टी है, इन लोगों का तो वतीरा यही रहा है, बल्कि इनका वोट बैंक ही इस चीज़ का है कि ये अगेंस्ट मुस्लिम और अगेंस्ट पाकिस्तान जो है ना बात करे और कुछ एक्शन ले। उन लोगों ने गलती की और पाकिस्तान के अंदर उनके जहाज़ आए, लेकिन पाकिस्तान के शाहीनों ने, एयरफोर्स के जवानों ने और पाकिस्तान के जो गयूर पायलट्स है, उन लोगों ने ऐसा सबक सिखाया इंडियंस को, ऐसा सबक सिखाया कि पूरी दुनिया दंग रह गई। 27 फरवरी 2019 को इंडिया के 2 जहाज़ गिराए पाकिस्तान के शाहीनों ने, पाकिस्तान के जानबाजों ने उनके 2 जहाज़ गिराए। एक जहाज़ पाकिस्तान के एरिया में गिरा और दूसरा जहाज़ हिट करने के बाद इंडिया के बॉर्डर के उस साइड पे, मतलब कि इंडिया के अंदर गिर गया, कश्मीर के अंदर गिर गया था। तो ये, लेकिन गिराए किसने थे? दोनों पाकिस्तानी शाहीनों ने। और उस एक्शन के बाद इंडिया को जो है ना पसपाई करनी पड़ी और जो भी उनका गुरूर था, तकब्बुर था, वो खाक में मिल गया था। आज जो है ना स्पेशली कराची में एक बहुत बड़ा प्रोग्राम मुनक़िद हुआ था जिसमें एयरफोर्स चीफ ने जो है खिताब किया और भी जो है काफ़ी खिताबात उसमें हुए। और ये जो है ना साबित किया गया, आज के दिन भी ये साबित किया गया कि अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह जो पाकिस्तानी एयरफोर्स है वो हर वक्त तैयार है दुश्मन से मुकाबला करने के लिए। दूसरी आज की वीडियो के लिए जो इंतहाई अफसोस के साथ जो है ना ये सारी बातें मैं कर रहा हूँ और अभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि महमूद ख़ान जो CM KPK है और फवाद चौधरी साहब जो मरकज़ में मिनिस्टर है, सेंट्रली मिनिस्टर होने के बाद जो है ना उन लोगों को थोड़ा सा एहसास करना चाहिए कि जिन जगहों पे ये लोग बैठे हुए, जो सीट्स अल्लाह की ज़ात ने इनको दी है, जो इज़्ज़त दी है, तो पॉलिटिशियंस को तो वैसे भी, जो आम पॉलिटिशियंस है उनको तो वैसे भी जो है ना इंतहाई सोच समझ के साथ जो है ना एक लफ्ज़ इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन जब बंदे के पास इतना बड़ा एक पावर का जो है ना अंबार बंदे के सर पे आ जाए, सेंट्रली जो है ना मिनिस्ट्री मिल जाए, दूसरे को जो है ना CM KPK बनाया जाए, तो ऐसी जगहों पे आने के बाद तो इन लोगों को इंतहाई एहतियात करना चाहिए। इन लोगों को पता ये भी है कि यही जो हमारे मीडिया के लोग हैं, यही लोग इन लोगों को सर के ऊपर उठाते हैं, इन लोगों को हाईलाइट करते हैं। ये जब, लेकिन अफसोस की बात है कि पाकिस्तान में जो पॉलिटिशियंस हैं, जब ये लोग पावर में नहीं होते तो ये मीडिया के करीब आना चाहते हैं, क्योंकि इन लोगों की ख्वाहिश होती है कि हम मीडिया के ज़रिए ही जो है ना लोगों तक हमारा सब कुछ पहुंचता रहे और मिन्नतें कर के जो है ना लोगों को बुलाते हैं, मीडिया वालों को बुलाते हैं कि हमारी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ना आप लोग नशर करें। लेकिन जब ये लोग पावर में आ जाते हैं तो इनका तकब्बुर जो है ना आसमान तक पहुंचना शुरू हो जाता है। ये लोग तकब्बुर में आ जाते हैं और उस तकब्बुर की वजह से जो है ना ये लोग ऐसी बातें कर जाते हैं जो कि आम इंसान भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। इंसान है, इंसान से गलती ज़रूर होती है। मुबशर लुकमान जो एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा एंकर है, उससे भी गलती हुई होगी शायद, जो है ना उसने कुछ ऐसे अल्फाज अदा किए होंगे जब नौबत इस बात तक आ गई थी कि फवाद चौधरी और मुबशर लुकमान के बीच में लड़ाई
شروع ہو گئی تھی اور فواد چودھری نے مبشر لقمان کو تپڑ مارا تھا، لیکن وہ پاسٹ کا قصہ بن گیا تھا۔ پاسٹ کا قصہ بننے کے بعد جو ہے نا اگر اس میں غلطی مبشر لقمان کی تھی بھی تو فواد چودھری کو جو ہے نا بڑے ظرف کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا اور اس چیز کو بھول جانا چاہیے تھا، نہ کہ نجی محفلوں میں جو ہے نا یہ لوگ ڈسکس کریں۔ اور جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے اس ویڈیو میں جو ہے نا فواد چودھری اور محمود خان جو سی ایم کے پی اے ہے اور باقی بھی جو ہے نا کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آپس میں ڈسکشن کر رہے ہیں اور فواد چودھری کو جو سی ایم کے پی کے ہے محمود خان وہ کہتا ہے کہ آپ نے بہت زبردست کام کیا، بہت اچھا کیا کہ مبشر لقمان کو آپ نے تپڑ مارا۔ تو فواد چودھری اس ٹائم پہ بھی یہ نہیں کہتا کہ نہیں یار نہیں کرنا چاہیے، لڑائی وغیرہ سے کچھ نہیں بنتا اور یہی جو میڈیا کے لوگ ہیں ہمارے کام آتے ہیں، یا ہم جو ہے نا آپس میں ایک ہے، یا ہمیں یہی لوگ جو ہے نا لوگوں تک پہنچاتے ہیں، ہمارا میسیج پہنچاتے ہیں، نہیں، بلکہ اس کے اگینسٹ وہ کہتا ہے کہ نہیں وہ تو جو ہے نا تکبر میں ہے، وہ جو ہے نا اپنی رینکنگ بڑھانے کے لیے مجھ پہ غلط الزامات لگاتا ہے کہ میری کچھ پورن ویڈیوز وغیرہ اس کے پاس ہے۔ تو اس طرح کا جو ہے نا جو ایٹیچیوڈ ہے یہ بالکل عام عوام برداشت نہیں کرتی، کیونکہ ان لوگوں کو عام عوام ووٹ دے کے اس جگہ پہ پہنچاتے ہیں اور میڈیا کے لوگ ان لوگوں کی خبریں جو ہے نا بریکنگ نیوز بنا کر جو ہے نا آگے پلاتے ہیں اور لوگوں کے ذہنوں میں ان کے ناموں کو زندہ رکھا جاتا ہے۔ تو ان لوگوں کو جو ہے نا تھوڑا سا احتیاط کرنا چاہیے، ایسی چیزیں اگر سامنے آئے گی تو عام عوام پہ اس کا بہت برا اثر پڑے گا کہ جن لوگوں کو ان مقامات تک ہم لوگ پہنچاتے ہیں ووٹ دے کر، اور میڈیا والے جو ہے وہ ان کے نیوز کو جو ہے نا نشر کر کے ایک مقام پہ لے کر آتے ہیں، بعد میں پاور میں آنے کے بعد یہ لوگ ایسی گفتگو کرے، یہ ان کو ان کے ڈیزگنیشن کو، ان کی حیثیت کو، ان کے سٹیٹس کو زیب نہیں دیتا۔ تھرڈلی جو آج کی ویڈیو کے لیے ہم لوگوں نے چنا ہے، جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے آج فرسٹ پریس کانفرنس کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان آرمی ایک ایسا ادارہ ہے کہ اس میں ہر چیز کا نعم البدل ہے، ہر بندے کا نعم البدل ہے۔ جب آصف غفور صاحب ڈی جی آئی ایس پی آر کی سیٹ پہ تھے تو لوگ یہی کہتے تھے کہ اس جیسا ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے نا دوسرا نہیں آئے گا، لیکن نہیں، کیونکہ آرمی کی تربیت ایسی ہے، آرمی کا جو سسٹم بنا ہوا ہے وہ ایسے طریقے سے بنا ہوا ہے کہ کوئی بھی بندہ جب ایک جگہ پہ 2 سال 2.5 سال گزار کے اس سیٹ کو چھوڑتا ہے، کوئی جرنیل کوئی بریگیڈیئر، تو اس کے نعم البدل جو بندہ آتا ہے تو اس کی بھی تربیت اتنے خوبصورت طریقے سے ہوئی ہوتی ہے کہ وہ جو تقاضے ہوتے ہیں وہ پورے کر جاتا ہے۔ تو لوگوں کے ذہنوں میں یہ تھا کہ جو آصف غفور صاحب جا رہے ہیں اس سیٹ سے، جو نیا ڈی جی آئی ایس پی آر ہے افتخار صاحب، پتہ نہیں وہ کیسا ہوگا، کیسی بریفنگ وہ دے گا، پریس کانفرنس میں جو ہے نا کیسی وہ گفتگو کرے گا، الفاظ کا چناؤ کیسا ہوگا، کیونکہ عام ذہنوں میں تھا اور یہ حقیقت بھی تھی کہ آصف غفور صاحب نے اس سیٹ کے ساتھ، اس ڈیزگنیشن کے ساتھ جو انصاف کیا بہت کم جو ہے نا دیکھنے میں آیا، اور اسپیشلی انڈیا جیسے کنٹری جو ہمارا دشمن کنٹری ہے، ان کے لوگوں نے بھی یہ جو ہے نا ایکسیپٹ کیا، ایڈمٹ کیا کہ اس جیسا بندہ جو ہے نا بہت کم ملتا ہے۔ لیکن آج جو پریس کانفرنس کی ہے افتخار صاحب نے، انتہائی خوبصورت الفاظ کا چناؤ اس نے کیا ہے اور انتہائی دبنگ سٹائل میں جو ہے نا اس نے باتیں کی ہے، اور لگ رہا تھا ایسا آج اس نے لوگوں کو احساس دلایا، لوگوں کو یہ محسوس ہوا کہ آصف غفور صاحب کا جو نعم البدل آیا ہے تو وہ بھی انتہائی شارپ، انتہائی خوبصورت اور انتہائی عقل مند انسان ہے۔ اس نے انڈیا کو اسٹریٹ جو ہے نا یہ پیغام دے دیا ہے کہ پاکستان کے بارے میں کسی غلط فہمی میں آپ لوگ نہ رہے، پاکستان وہ ملک نہیں ہے کہ آپ لوگ کوئی در اندازی کریں گے، کوئی ایکشن لیں گے اور ہم خاموشی کے ساتھ جو ہے نا اس کو سہ جائیں گے۔ اگر آپ لوگوں نے جب بھی فیوچر میں اگر کوئی غلطی کی تو 27 فروری سے بھی زیادہ جو ہے نا آپ لوگوں کو سبق ملے گا آپ لوگوں کی کسی بھی ایکشن کے اگینسٹ، جو ہمارا ریئیکشن ہوگا اس سے۔ اور دوسرا جو ہے نا جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ہے افتخار صاحب، اس نے یہ بھی جو ہے نا باقاعدہ میسیج کنوے کیا کہ ابھی جو نیکسٹ جو بھی جنگ ہوگی اس جنگ کو جو ہے نا معمولی تصور نہ کیا جائے، وہ جنگ بہت بڑی جنگ پھر ہوگی اور اس کا نقصان بھی بہت بڑا ہوگا، کیونکہ آصف غفور صاحب کو پتہ ہے، جو افتخار صاحب ہے اس کو پتہ ہے کہ پاکستان کی ایکچول پاور کیا ہے، پاکستان ایکچولی کتنے زیادہ طاقت میں ہے، پاکستان آرمی کی ایکچول سٹرنتھ کیا ہے۔ اس لیے جو ہے نا وہ اگر کوئی بیان دیتا ہے، کوئی بات آگے لوگوں کو دیتا ہے، پہنچاتا ہے، پریس کانفرنس میں اوپنلی بات کرتے ہیں، کیونکہ یہ پریس کانفرنس جو ہے نا پاکستان میں نہیں دیکھی جاتی، بلکہ یہی پریس کانفرنس انڈیا میں ہمارے جو دشمن ملک ہے وہ باقاعدہ ان کے جو ہائی لیول کے لوگ ہیں وہ بیٹھ کر ایک ایک لفظ پہ جو ہے نا غور کرتے ہیں کہ اس نے کیا لفظ کس طریقے سے ادا کیا۔ تو اگر اس نے جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب ہے افتخار صاحب، اس نے جو بھی باتیں کی ہے تو پاکستان کی جو ایکچول پاور ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے باتیں کی ہے اور 100% سچی اور ٹرو باتیں کی ہے۔ تو جو افتخار صاحب ہے آج کے دن 27 فروری 2020 کو جو اس کے الفاظ میں نے سنے، جو اس کی پریس کانفرنس میں نے سنی،
مجھے حقیقت ہے دلی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ آصف غفور صاحب کا نعم البدل جو ہمیں ملا ہے تو وہ بھی آصف غفور صاحب جیسا ہی ہے، اور آصف غفور صاحب نے جس طرح اس سیٹ کے ساتھ انصاف کیا، پاکستان آرمی کے ساتھ اس سیٹ کا جو حق اس نے ادا کیا، تو جو یہ ابھی موجودہ DGISPR صاحب ہے یہ بھی اس سے کم نہ ہو، اس سے زیادہ نہ ہو، لیکن اس جیسا انصاف ضرور کرے گا اور حق ادا کرے گا۔ ناظرین شکریہ۔